नमस्कार है मेरा सेवन आपका भाई सखी सेवन राय कुमार की बाधा में उसकी नौबत ہم اپنے شہزادے ہم اپنے پیارے بھائیوں کے لیے ببر شیروں کے لیے سب کے لیے دعا تو ہے کی بارگاہ میں سلامت رہے زندہ باد رہے اور ہم اپنی پیاری بہنوں کے لیے بھی اسی کی بارگاہ Thank you.